بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال الإمام البخاري رحمه الله باب إذا سرق العبد الأدب المفرد کے درس میں ہم لوگ وہ حدیثیں پڑھ رہے ہیں جن حدیثوں میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غلاموں اور نوکروں کے ساتھ معاملہ کرنے کے آداب ہم کو سکھلائے ہیں. ہم میں سے ہر کسی کے پاس ہمیشہ یا وقتی طور پر صحیح نوکر چاکر ہوتے ہی ہیں, خدمت کرنے والے ضرورت پر ہم رکھتے ہی ہیں. اور پرانا زمانہ جب غلامی کا بھی دور تھا, جب غلام ہوا کرتے تھے, لونڈیاں ہوا کرتی تھیں, تو لونڈیوں کی حیثیت خادم اور خادمہ کی, غلاموں کی حیثیت خادموں کی, لونڈیوں کی حیثیت خادماؤں کی, تو ان کے ساتھ معاملہ کرنے کا بھی ادب اسلام نے ہمیں جو سکھایا ہے وہی آداب ہم لوگ سیکھتے آ رہے تھے. آج ہم لوگ غلاموں سے متعلق دو تین بڑے اہم ادب سیکھیں گے جو کئی ابواب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کیے ہیں. سب سے پہلا جو باب ہے وہ باب امام بخاری نے اس کا عنوان مقرر کیا, کہا باب اذا سرق العبد. باب اس مسئلے کے بیان میں کہ اگر غلام چوری کرے, نوکر اگر چوری کرے تو ہم اس کے ساتھ کیا معاملہ کریں, غلام اگر چوری کرے تو ہم اس کے ساتھ کیا معاملہ کریں. اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کردہ ایک حدیث نقل کی ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اپنی سند سے روایت کرتے ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ نے فرمایا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اذا سرق المملوک بعہ ولو بنش. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اگر غلام چوری کرتا ہے تو اس غلام کو بیچ دو, چاہے تمہیں اس کے بدلے میں 20 درہم ہی ملے, 20 درہم کے بدلے ہی بیچنا پڑے تو اس کو بیچ دو. یہ روایت سند کے اعتبار سے ضعیف ہے, اس میں ایک راوی ہیں جو راوی کمزور ہیں اور ان کی وجہ سے یہ روایت سند کے اعتبار سے ضعیف ہو جاتی ہے. لیکن اس حدیث سے جو مسئلہ معلوم ہوتا ہے, کیا وہ مسئلہ صحیح ہے, کیا وہ مسئلہ صحیح ہے, وہ یہ کہ کیا اسلامی شریعت کا یہ حکم ہے کہ آدمی اگر بندہ چوری کرے تو اس کو بیچ دے, غلام اگر ہے تو اس کو بیچ دے, اس سے چھٹکارا پا لے, اس سے پیچھا چھوڑا لے, کہ یہ شریعت کا حکم ہے؟ تو صحیح مسئلہ یہ ہے کہ اس سلسلے میں آدمی کو اختیار ہے, مالک کو اختیار ہے, چاہے تو اسے سزا دے کر ادب سکھا کر اپنے پاس باقی رکھے, یا ایسے غلام کو بیچ دے اس لیے کہ غلام یا نوکر کے اندر امانت داری اگر نہ ہو تو وہ غلام ہمیشہ کے لیے آپ کا درد سر ہے. اگر غلام کے اندر چوری کی عادت ہو, آپ کے نوکر کے اندر, خادم کے اندر چوری کی عادت ہو, تو وہ ہمیشہ کے لیے آپ کا لیے درد سر ہے, ہمیشہ آپ کے لیے بے اطمینانی کا سبب ہے. اس لیے بہتر یہ ہوگا کہ آپ اسے بیچ کر اس سے پیچھا چھوڑا لیں, تاکہ آپ نفسیاتی طور پر, آپ ذہنی طور پہ پریشان نہ رہیں. ہاں, وقتی طور پر ہو سکتا ہے آپ کو اس کی پوری قیمت بھی نہ ملے, ادھوری قیمت ملے, آدھی قیمت پہ بیچنا پڑے, کہا لیکن بیچ دو, بیچ دو اس لیے کہ اسے بیچ دینے کے بعد جو سکون تمہیں ملے گا, اور اس قیمت سے ہو سکتا ہے اس سے ذرا کم قیمت والا نوکر تم لے لو, یا اس سے کم خدمت کرنے والا نوکر تم کو مل جائے, غلام مل جائے, تو یہ تمہارے لیے بہتر ہے اس بات کے مقابلے کہ ایسے چوری کرنے والے نوکر کو اپنے پاس رکھ کر تم ذہنی طور پہ پریشان رہو. لیکن کیا یہ ضروری ہے؟ سوال یہ ہے کہ کوئی اگر چوری کرتا ہے, کوئی نوکر یا غلام خاص طور پہ اگر چوری کرتا ہے, کیا بیچ دینا ضروری ہے؟ یا نوکر چوری کرتا ہے تو کیا نوکری سے نکال دینا ضروری ہے؟ چونکہ اس روایت کی سند ضعیف ہے, اس لیے
یہ کوئی واجبی حکم نہیں ہے کہ آدمی اس کو بیچ ہی دے. اب آدمی کا اپنا فیصلہ ہے, شریعت نے اسے ایک رہنمائی کی ہے. اگر اسے اس میں بھلائی نظر آتی ہے کہ ایسے چوری کرنے والے, خیانت کرنے والے, امانت داری سے خالی نوکر کو یا غلام کو بیچ کر اگر اسے سکون مل سکتا ہے تو اس سکون کو حاصل کر لے, اس نوکر سے پیچھا چھوڑا لے, یہ بہتر ہے. لیکن اگر وہ اس کو رکھنا چاہتا ہے, کبھی کبھار ہوتا ہے وہ چوری کرتا ہے لیکن اس سے بہتر مناسب کوئی آدمی ملتا نہیں کسی کسی اعتبار سے, جیسے وقت سے پہلے آتا ہے وقت کے بعد جاتا ہے, اور دوسرے نوکر دوسرے خادم ویسے نہیں ہوا کرتے. آدمی کہتا ہے چلو تھوڑا بہت میں نقصان برداشت کر لوں گا, لیکن اس کے دوسرے جو پہلو ہیں وہ میرے لیے زیادہ ضروری ہیں. وقت سے پہلے آتا ہے دکان کھولتا ہے اور وقت ختم ہونے تک دکان میں رہتا ہے, اور دوسرے نوکر یا خادم یا کام کرنے والے ایسے نہیں ملتے, میں اس لیے اسے برداشت کرتا ہوں. آدمی چاہے تو برداشت کرے. تو معلوم یہ ہوا کہ اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو ایک ادب سکھایا ہے. یہ روایت سند کے اعتبار سے ضعیف ہے, اس لیے اس مسئلے کو کوئی شریعت کا واجبی مسئلہ, ضروری مسئلہ نہیں قرار دیا جائے گا کہ آدمی بیچ دے, آدمی غلاموں کو بیچ دے, یہ کوئی ضروری حکم نہیں ہے. واللہ تعالی اعلم. اس باب کے بعد امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اگلا باب مقرر کیا ہے, وہ ہے باب الخادم یذنب. باب اس مسئلے کے بیان میں کہ اگر خادم غلطی کرے, اگر خادم غلطی کرے تو کیا ہم اس کو سزا دے سکتے ہیں, خادم اگر غلطی کرے تو کیا ہم سزا دے سکتے ہیں. بیچ دینے کی بات تو پہلے آئی, اگر کوئی بیچنے کے بجائے رکھ لیتا ہے تو کیا رکھتے ہوئے اسے سزا دے کر رکھ سکتا ہے, اپنے پاس اس کی غلطی پر اسے سزا دے سکتا ہے کہ نہیں دے سکتا ہے؟ یہ مسئلہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ بیان کرنا چاہ رہے ہیں. اور اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح سند کے ساتھ حضرت لقیت ابن صبورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت نقل کی. یہ اصل میں واقعہ ہے, اس واقعے کے صرف ایک لفظ کے اندر اس مسئلے کی دلیل ہے, باقی سارا واقعہ ہم جس مسئلے کو پڑھ رہے ہیں اس مسئلے سے متعلق نہیں. واقعہ کیا ہے؟ کہتے ہیں حضرت لقیت ابن صبورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ انتہیت الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم, میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچا. ودفع الراعی فی المراح سخلۃ, میں جب پہنچا تو یہ دیکھا کہ جو باڑا ہوتا ہے جانوروں کو باندھ کر رکھنے کا باڑا ہوتا ہے, چرواہے نے بکری کا ایک چھوٹا سا بچہ جو ہے اس کے اندر ابھی ابھی بھیجا تھا, یعنی ابھی ابھی اس کو اندر ڈھکیل رہا تھا, باڑے کے اندر لے جا رہا تھا بکری کے چھوٹے سے بچے کو. فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم لا تحسبن ولم يقل لا تحسبن ان لنا غنما مئله لا نريد ان تزيد فاذا جاء الراعي بسخله ذبحنا مكانها شاتا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لقیت ابن صبورہ کی آنے کی مناسبت سے ایک جانور ذبح کرنے کا حکم دیا, ذبح کر کے کھلانے کا حکم دیا. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت لقیت ابن صبورہ سے کہا کہ سنو, تم جو ہے یہ مت سمجھو, تم یہ مت سمجھو کہ ہماری مثال کے طور پہ 100 بکریاں ہیں اور ہم 100 سے زیادہ بڑھنے نہیں دینا چاہتے, اس لیے جب بھی چرواہا کسی بکری کے بچے کو لے کے آتا ہے کہ بکری نے نیا بچہ جو ہے جنم دیا ہے, تو ہم اپنی کسی بکری کو اس کی جگہ پہ ذبح کرنے کا حکم دیتے ہیں. ایسا مت سمجھو بکریاں ہمارے پاس زائد ہو گئیں اس لیے ہم ذبح کر رہے ہیں, ایسا مت سمجھو. مطلب یہ کہ ہم نے جو جانور ذبح کیا ہے تمہارے اکرام میں, تمہاری مہمان نوازی کے لیے ہم نے کیا ہے. ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ بکری 100 تھی, اب ایک بکری نے ایک اور بچے کو جنم دیا تو 101 ہو گئی, تو ہم نے کہا 101 کے بجائے ہم جو ہے ایک اور بکری کو ذبح کر کے 100 کے 100 تعداد رکھیں گے. ایسا مسئلہ نہیں ہے, ہم تمہارے اکرام کے لیے, تمہاری اپنی مہمان نوازی کے لیے ہی یہ جانور ذبح کر رہے ہیں. لقیت ابن صبورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ واقعہ بیان کرنے کے بعد کہتے ہیں کہ فکان فی ما قال, اس مجلس میں اس ملاقات میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی باتیں بیان فرمائیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی باتیں واضح فرمائیں, اور جو باتیں اللہ کے نبی نے بیان فرمائیں ان باتوں میں سے ایک بات یہ بھی تھی کہ آپ نے کہا لا تضرب ضعینتک کضربک امتک, تم جس طرح اپنی لونڈی کو مارتے ہو اس طرح اپنی بیوی کو نہ مارو, جس طرح تم اپنی لونڈی کو مارتے ہو اس طرح تم اپنی بیوی کو نہ مارو. حضرت لقیت ابن صبورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بتانا کیا چاہتے ہیں, کہتے ہیں اللہ کے نبی سے اس مجلس میں جو جو باتیں میں نے سیکھیں وہ کئی باتیں تھیں. ایک تو یہ بات اللہ کے نبی نے کہا کہ اپنی بیوی کو ویسے نہ مارو جیسے اپنی لونڈی کو مارتے ہو, اور اگلا جملہ کہا وَإِذَا اسْتَنشَقْتَ فَبَالِغْ إِلَّا أَن تَكُونَ صَائِمًا, جب تم
وضو میں ناک میں پانی لیتے ہو، جب وضو میں جو ہے پانی لیتے ہو تو جب پانی لو تو تم کیا کرو، پانی لیتے وقت اس بات کا خیال رکھو کہ خوب اندر تک لو پانی جو ہے مبالغے کے ساتھ، بالغ فی الاستنشاق، یعنی ناک جو میں جو ہے پانی اوپر تک چڑھاؤ. الا ان تکون صائما، ہاں روزے کی حالت میں ہو تو پھر جو ہے صرف ناک میں پانی داخل کرنے پہ بس کرو، اس میں مبالغہ نہ کرو. اس میں جو مسائل ہیں، کئی مسائل ہیں، ان میں سب سے پہلا مسئلہ تو یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا جیسے تم اپنی لونڈی کو مارتے ہو. مطلب یہ ہے کہ لونڈی اگر غلطی کرتی ہے اور لونڈی کو تم مارتے ہو تو تمہارا اپنی لونڈی کو ادب سکھانے کے لیے مارنا جائز ہے. آپ کے پاس نوکر ہے، آپ اپنے نوکر کی غلطی پر اسے تنبیہ کرتے ہیں، کوئی سزا دیتے ہیں، وہ سزا جو عرف میں حق رکھتا ہے، ایسا نہیں کہ آپ جو اسے غلام سمجھنے لگیں، اس لیے کہ نوکر غلام نہیں ہوا کرتا ہے. لیکن غلام کے نہ ہونے کے باوجود نوکر کے ساتھ معاملہ کرنے کے عرف میں، سماج میں کچھ ضابطے رہتے ہیں، اس ضابطے کے مطابق اگر تم اپنے غلام کو سزا دینا چاہو، جیسے یہاں کہا تم اپنی لونڈی کو مارنا چاہو اس لیے کہ لونڈی تمہاری ملکیت ہے، اس کی غلطی پر اس کو ادب سکھانے کے لیے تم مارتے ہو تو یہ مارنا جائز ہے، اس لیے کہ اللہ کے نبی نے اس مارنے والی بات کو برقرار رکھا اور اس کے ساتھ اللہ کے نبی نے یہ اور ادب یہ سکھایا کہ ہاں اس کا خیال رکھو کہ لونڈی کو جس طرح مارتے ہو ادب سکھانے کے لیے ذرا زور کی مار بھی مارتے ہو، یہ کبھی نہیں ہونا چاہیے کہ اپنی بیویوں کو اس طرح تم مارو. اسلامی شریعت کا یہ بڑا ہی اہم حکم ہے. میاں بیوی کے حقوق کے معاملات میں بڑی ہمارے ہاں اونچ نیچ کا معاملہ ہے، میاں بیوی کے معاملات میں بڑی اونچ نیچ کا معاملہ ہمارے سماج کے اندر ہے. مردوں کی طرف سے عورتوں کے ساتھ ہونے والی حق تلفی یا ناانصافیاں ایک لمبی فہرست ہے، اور وہیں عورتوں کی طرف سے ہونے والی سرکشی نافرمانی اس کی شکلوں کی بھی ایک لمبی فہرست ہے. دونوں طرف سے معاملات ہوتے ہیں، غلطیاں ہوتی ہیں، جبکہ ہونا یہ چاہیے کہ عورت اپنے معاملات کو سدھارے، مرد اپنے معاملات کو سدھارے. اسلامی شریعت یہاں ایک ادب سکھاتی ہے. آپ جانتے ہیں اسلامی شریعت نے کہا اگر عورت سرکشی کرتی ہے تو سب سے پہلے اسے نصیحت کرو، اگر نصیحت سے بات نہیں بن پا رہی ہے تو دوسرے مرحلے میں بستر میں اس سے جدائی اختیار کرو، بستر میں اس سے جدائی اختیار کرو. اور حدیث میں وضاحت آئی کہ گھر ہی کے اندر رہو گے، گھر ہی کے اندر ہی رہو گے لیکن اس کے ساتھ نہیں رہو گے، بستر میں ایسی جدائی اختیار کرو. اگر یہ بھی اثر انداز نہیں ہوتی، اس کی سرکشی کے خاتمے کا سبب نہیں بنتی، تب تم جو ہے اسے مار سکتے ہو، بیوی کو مار سکتے ہو. لیکن یہ مار کیسی ہونی چاہیے؟ اللہ کے نبی نے کہا کہ مار ایسی ہو جو عورت کے جسم پر یا کہیں بھی نشان نہ چھوڑے، یا دوسری عام احادیث میں حکم آیا کہ چہرے پہ نہ مارا جائے، چہرے پہ نہ مارا جائے. تو ویسے ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ادب یہ بھی سکھایا کہ جس طرح لونڈی کو مارنے میں ذرا سختی ہوتی ہے، عام اپنی بیوی کو مارنے میں وہ سختی بھی نہیں ہونی چاہیے. بعض اہل علم نے اس کا مطلب بڑے پیارے انداز میں سمجھا، کہا کہ بیوی کو مارے جانے والی جو مار ہوتی ہے اس میں اس کی تکلیف سے، یعنی مار سے اسے تکلیف پہنچے، اس سے کہیں زیادہ ضروری یہ ہوتا ہے کہ اسے مارے جانے کی جو ذہنی تکلیف ہوتی ہے، نفسیاتی احساس کہ میری سرکشی پہ شوہر نے مجھے مارا ہے، یہ چیز اس کی تربیت کے لیے اصل میں حکم دیا گیا ہے. ورنہ آدمی ایسی مار نہیں مار سکتا جو مار اس کی ہڈیاں توڑ دے، جیسے ہمارے ہاں بعض اوقات ہوتا ہے، بسا اوقات چہرے پہ ایسے مارتا ہے نشان چھوڑ جاتے ہیں، لکڑی لے کے بیوی کو ایسے پیٹتا ہے کہ پورے لکڑی کی جو ہے نشان، بید کی لکڑی وغیرہ، یہ ساری چیزیں جہالت ہے، یہ بے دینی ہے، یہ عورتوں کے ساتھ ہونے والا ظلم ہے. یہ ویسے ہی ہے جیسے اسلام نے کہا کہ اگر کوئی آپ کے ساتھ ظلم کرتا ہے، حق تلفی کرتا ہے، یا آپ کے ساتھ ناانصافی کا معاملہ کرتا ہے، تو شریعت آپ کو بدلہ لینے کی اجازت دیتی ہے. بیوی کا معاملہ بدلے کا نہیں، لیکن میں آپ کو ایک مثال دینا چاہ رہا ہوں کہ بدلہ لینے کی اجازت، لیکن کوئی آدمی بدلے میں اس سے زیادہ زوردار زور کی مار مارے، اسلامی شریعت کی نظر میں پہلا آدمی ظالم تھا لیکن آپ کی مار زیادہ شدید ہو گئی تو اب وہ مظلوم ہو گیا، آپ ظالم ہو گئے. اسلامی شریعت ہی سکھاتی ہے بالکل ویسی ہی بات. بیوی سرکشی کرتی، ہاں وہ سرکش ہے، وہ غلط ہے، وہ گنہگار ہے، لیکن اگر آپ نے اسے مارنے کے معاملے میں شریعت کے آداب کا خیال نہیں رکھا، اب بیوی کی نافرمانی ایک جگہ رہ گئی، آپ اس سے بڑے ظالم ہو گئے. ہمارے ہاں سماج میں ہوتا کیا ہے، آدمی بری طریقے سے پیٹ بھی دیتا ہے بیوی کو اور اس کے بعد یہ کہتا ہے ابتدا اسی نے کی نا، اسی نے سرکشی پہلے کی نا، ورنہ میں کیوں خامخواہ مارتا،
ہاں اس نے غلطی کی وہ اس کی غلطی ہے، لیکن مارنے والا اگر دوہری مار اور زیادہ زور کی مار مارتا ہے، اسلامی شریعت کی نظر میں یہ بیوی کو مارنے والا معاملہ اسلامی شریعت کی نظر میں یہ ظلم ہے بیوی پر۔ تو اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی بات بیان فرمائی کہ لا تضرب ضعینتک کضربک امتک، جیسے تم اپنی لونڈی کو مارتے ہو ویسے کبھی اپنی بیوی کو نہ مارو۔ تو یہ ایک اور حکم ہے، اور باب سے متعلق جو مسئلہ ہے وہ یہی معلوم ہوا کہ خادم، نوکر، لونڈی، غلام اگر غلطی کرے تو اس کی غلطی کے برابر اگر اسے سزا دی جاتی ہے تو سزا دینے کا حق آپ کو حاصل ہے۔ اور ایک مسئلہ جو اس حدیث میں آیا وہ ہم نے آپ کے سامنے بتایا کہ ناک میں پانی لیتے ہوئے خوب اوپر تک اندر تک لینا چاہیے، الا کہ آدمی روزے کی حالت میں ہو تو اس صورت میں آدمی کو احتیاط کرنا چاہیے، اس لیے کہ آدمی زور سے پانی چڑھائے گا تو ہو سکتا ہے حلق کے ذریعے نیچے اتر جائے، پیٹ میں چلا جائے، تو روزے کے حالت میں احتیاط کرنی چاہیے، ورنہ عام حالات میں ناک میں خوب زور سے جو ہے پانی لینا چاہیے۔ وقت نہیں تفصیل کرنے کا، لیکن یہ مسئلہ ذکر کر دوں کہ ایک سروے جو ہے میڈیکل کی دنیا میں مختلف سروے آتے رہتے ہیں، ابھی پچھلے دنوں جو ہے ایک سروے آیا ہے، آپ چاہیں تو تلاش کریں مل بھی جائے گا، کہ ناک سے متعلق جو بیماریاں مختلف قسم کے انفیکشن یا ناک سے متعلق جو مختلف بیماریاں ہیں، خاص طور پہ ناک کی جو ہڈی اندر کی ہڈی جس کو کہتے ہیں اس سے متعلق مختلف قسم کی بیماریاں جو ہیں، یہ سروے ہے یورپ کے کسی میڈیکل سینٹر میں، یہ سروے ہوا ہے کہ مسلمانوں کے اندر ناک کے انفیکشن یا ناک کی بیماریاں بہت ہی کم ہیں بنسبت غیر مسلموں کے، عیسائیوں کے یا دوسرے مذہب کے ماننے والوں کے بہت ہی کم ہیں، ریشو جو ہے وہ دکھائیں بہت ہی کم ہے۔ اور اس کا سبب یہ ہے کہ جب یہ وضو کرتے ہیں تو ناک میں جو روزانہ پانچ مرتبہ کم از کم پانچ مرتبہ تو آدمی کرتا ہی ہے وضو، تو ناک میں جو پانی لیتے ہیں اس کی وجہ سے ان کو بہت ساری بیماریوں سے حفاظت نصیب ہو جاتی ہے۔ ہم تو عمل کریں گے سنت سمجھ کر، سنت ہے اس لیے عمل کریں گے، لیکن یہ ہے کہ اس معاملے میں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ناک میں خوب گہرائی کے ساتھ اندر تک پانی چڑھاؤ، تو اس سے معلوم ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام حکمتوں سے خالی نہیں۔ ہم حکمت کی وجہ سے عمل نہیں کرتے، ہم تو سنت کی وجہ سے عمل کرتے ہیں، ہم نبی کے طریقہ ہے اس لیے عمل کرتے ہیں، لیکن وہیں اس قسم کی باتیں کبھی آتی ہیں تو آدمی کی ہمت افزائی کا بھی سبب بنتی ہیں، کہ یہی نہیں شریعت کے ہر مسئلے میں ہمارے لیے کوئی نہ کوئی خیر اللہ تبارک و تعالیٰ نے رکھا ہوا ہے۔ تو یہ جو حدیث ہے، اس باب کی جو حدیث ہے، اس میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک ہی مسئلہ نقل کیا، ایک ہی بات بیان کی، وہ یہ ہے کہ خادم اگر غلطی کرے تو خادم کو سزا دینا جو ہے اسلامی شریعت کی نظر میں جائز ہے۔ اگلا باب جو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کیا، اس میں ایک بڑا ہی اہم ادب سکھایا، اور ہمارے سماج اور معاشرے میں عام طور پہ اس میں غفلت برتی جاتی ہے، بڑا اہم ادب ہے۔ باب من ختم علی خادمہ مخافت سوء الظن، باب اس آدمی کے بیان میں جو آدمی کوئی چیز دے کر بھیجتا ہے اپنے نوکر کے ہاتھ تو اس پر مہر لگا کے بھیجتا ہے تاکہ بدزنی پیدا نہ ہو۔ کیا مطلب ہے اس باب کے مسئلے کی وضاحت حدیث پڑھ کر آپ کے سامنے کرتا ہوں۔ اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک روایت نقل کی، ابو العالیہ کہتے ہیں کہ کنا نؤمر ان نختم علی الخادم ونکیل ونعدہ کراہیت ان یتعود خلق سوء او یظن احدنا ظن سوء۔ کہتے ہیں ابو العالیہ کہ ہمیں حکم دیا جاتا تھا کہ ہم خادم کو کوئی چیز دے کر بھیجیں خادم کے ہاتھ سے تو اس پہ مہر لگا دیں، یا چیز کو تول کر باقاعدہ جو ہے، یا ناپ کر جس کو کہتے ہیں ناپ کر، اگر سیر دو سیر پرانا زمانہ سیر کا ہوا کرتا وہ ناپ کر، یا اگر چیز گنی جانے والی ہے تو وہ چیز گن کر خادم کے ذریعے بھیجا کریں۔ کیوں کہ اس کے دو مقاصد، دو فائدے اس کے ہوتے ہیں، ایک تو یہ کہ اس ڈر سے یہ کیا جاتا تھا کہ کہیں ان کے اندر بد اخلاقی نہ آ جائے، اور دوسرے اس لیے کہ کہیں ہمارا گمان ان کے بارے میں بگڑ نہ جائے۔ کیا مطلب ہے اس حدیث کا؟ اس حدیث میں بڑا ہی اہم ایک ادب سکھایا گیا ہے کہ آپ اگر کوئی چیز اپنے نوکر کے ہاتھوں کسی دوسرے کے پاس دے کر بھیج رہے ہیں، کوئی چیز آپ اپنے نوکر کے ہاتھوں دے کر بھیج رہے ہیں، تو اگر وہ چیز گنی جانے والی چیز ہے تو اس کے سامنے گن کر دے کر بھیجیں، اگر وہ چیز تولنے یا ناپنے کی ہے تو تول کر ناپ لگ کر بھیجیں، اور اگر وہ کوئی چیز ایسی ہے جو لکھ کر کوئی پیغام وغیرہ بھیجنے کا معاملہ ہے تو اسے لگانے کے بعد بند کر کے اس پہ مہر لگا کر بھیجیں،
کیوں؟ اس سے دو بڑے فائدے ہوں گے. سب سے پہلا فائدہ یہ ہوگا کہ چونکہ آپ نے سامنے گن کر بھیجا ہے تو نوکر کے دل میں لے جاتے ہوئے اس میں خیانت کرنے کا خیال نہیں آئے گا. آپ نے ایسے ہی اٹھا کر دے دیا, نوکر نے دیکھا مالک نے تو گنا نہیں ہے, راستے میں جاتے ہوئے اس کی نیت خراب ہو سکتی ہے, اس میں سے کوئی چیز وہ اٹھا لے استعمال کر لے اور وہاں جانے کے بعد کہے نہیں اتنا ہی دیا تھا. آپ نے 1000 روپیہ نکالا, گنے بغیر آپ نے دے دیا, نوکر نے دیکھا مالک نے تو گنا نہیں ہے, وہ جاتے جاتے درمیان میں سے 100 روپیہ غائب کر لیا اور لے جا کر جسے دینا تھا 900 روپیہ دیا اور کہا کہ آپ 900 روپیے ہی دیے. آپ سے آپ نے پوچھا تو کہا کہ نہیں آپ نے جیسے دیا ویسے میں نے پہنچا دیا. تو آپ تو کچھ نہیں کر سکتے اس کا, لیکن ہو کیا جاتا ہے اس آدمی کے اخلاق بگڑ جاتے ہیں. وہیں اگر آپ گن کر بھیجتے ہیں تو نوکر کے دل میں ڈر رہتا ہے کہ چیز جتنی گن کر دی گئی برابر اتنی ہی پہنچنا, جیسی دی گئی ویسے ہی پہنچانی. اگر تھوڑی بھی تبدیلی ہوئی, نمبر کاؤنٹنگ میں کمی آئی یا ناپ میں تول میں کمی آئی یا پھر جو مہر لگی ہوئی تھی مہر کھلی ہوئی نظر آئی, کوئی بھی ایسی چیز نظر آئی تو کیا ہوگا, مالک میرا محاسبہ کرے گا. تو پہلا فائدہ یہ ہوگا کہ ان کے اندر بد اخلاقی پیدا کرنے سے آپ حفاظت کر لیں گے ان کی. اور دوسری چیز یہ ہوگی کہ آپ اگر گن کر کاؤنٹ کر کے بھیجتے ہیں اور آپ کی چیز جیسی کی ویسی پہنچ جاتی ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا, ورنہ کبھی کبھار آپ بھی نوکر کی طرف سے بدگمان ہو سکتے ہیں. مثال کے طور پر آپ نے پیسہ رکھا ہوا تھا کچھ, آپ نے 100 روپیہ یا 1000 روپیہ اٹھا کر بھیجا, اس نوکر نے 1000 کا 1000 پہنچا دیا, آپ کے پاس حساب کتاب میں کچھ کمی آ جاتی ہے, تو اگر آپ نے گن کر بھیجا ہو تو آپ کو یہ تو کنفرم ہوتا ہے کہ نوکر کے ساتھ میں نے جو بھیجا اس میں گڑبڑ نہیں ہوئی ہے, باقی گڑبڑ کہیں اور ہوئی ہے تو آپ اس میں تلاش کریں گے, کہیں میں نے ضائع تو نہیں کر دیا, کسی اور کو میں نے دیا تو نہیں, کہیں گننے میں تو غلطی نہیں ہوئی, جو بھی ہو سکتی ہے. آپ نوکر کے بارے میں بدگمان نہیں ہوں گے, لیکن گنے بغیر آپ بھیج دیں گے تو کیا ہوگا, آپ کا دماغ ہمیشہ یہی کہلائے گا, آپ کو یہی یاد دہانی کروائے گا نہیں جو بھی ہو میں نے گنے بغیر نوکر کو دیا تھا, میں نے حساب کیے بغیر دیا تھا, شاید اس نے موقع دیکھ کر پیسہ اڑا لیا, 1100 دے دیا تھا, 1000 پہنچا دیا اور 100 روپیہ اس نے جو ہے رکھ لیا. آپ بھی نوکر کے متعلق بدگمان ہو سکتے ہیں. اور یہ دونوں چیزیں نقصان دیں, ہمارے معاملے سے ایک امانت دار نوکر خیانت کرنا سیکھ لے یا پھر ہماری اپنی غلطی کی وجہ سے ایک اچھے نوکر کے بارے میں ہمارا گمان جو ہے غلط ہو جائے, ہمارا خیال ہماری رائے اس کے بارے میں بدل جائے, یہ دونوں کے دونوں نقصان ہیں. اس لیے اسلامی شریعت کا یہ بڑا ہی اہم ادب ہے کہ اپنے نوکر سے اگر آپ کام لے رہے ہیں تو خیال رکھیے کہ جو چیز بھیج رہے ہیں, جو چیز دے رہے ہیں, جس چیز کو اس کے ذریعے بھیج رہے ہیں, اگر وہ گنی جانے والی ہے گن کر بھیجیں, اگر وہ تول کر دیکھے جانے والی چیز ہے تول کر بھیجیں, اور اگر وہ چیز کسی اور ذریعے سے اس کو دیکھا جا سکتا ہے اس کا حساب کتاب برابر برابر رکھ کر بھیجیں. تو اس سے کیا ہوگا, نوکر کو بھی ہوگا کہ نہیں معاملہ یہاں جو ہے ڈنڈی مارنے کا امکان نہیں, چوری کرنے کا امکان نہیں, خیانت کرنے کا امکان نہیں, تو شیطان اس کے دل میں وسوسے ڈالے گا نہیں, اور ڈالے گا تو بھی وہ ڈرے گا کہ چوری پکڑی جائے گی, خیانت پکڑی جائے گی, بدنام ہو جاؤں گا, سزا ملے گی, آدمی ڈرے گا. اور دوسری چیز یہ ہوگی کہ کبھی بھی آپ کے نوکر, آپ کے خادم یا آپ کے غلام یا آپ کی لونڈی سے متعلق آپ کا گمان کبھی بھی غلط نہیں ہوگا. اس سے ایک تو یہ مسئلہ معلوم ہوا, ایک اور مسئلہ یہ بھی معلوم ہوا کہ نوکروں کے متعلق ہمیشہ خوشگمانی کا ماحول باقی رکھنا چاہیے. نوکر یا جو آپ کے پاس خادم ہوتے ہیں ان پہ آپ کا بھروسہ ہمیشہ باقی رہنا چاہیے, اس کے لیے اچھے نوکر کا انتخاب کیجئے اور پھر اس کے بعد اس پہ بھروسہ رکھیے. جو چیزیں اس بھروسے کو توڑ سکتی ہیں ان اسباب پہ روک لگا کے رکھیے, اس لیے کہ نوکر ہماری زندگی کی بڑی اہم ضرورت ہیں وقتی طور پر یا ہمیشہ, لیکن اگر ان کے متعلق بدگمانی آ جائے تو یہ جو ہے معاملات کو تباہ کرنے والی چیز ہے. ہمیں سے بہت سارے لوگ ہیں سالہ سال سے ہمارے پاس نوکر کام کرتے ہیں, لیکن بعض لوگوں کے مزاج میں شک ہوتا ہے, نوکروں کے سلسلے میں بدگمانی ہوتی ہے, سالہ سال سے کام تو لے رہے ہیں لیکن آج بھی بدگمانی ختم نہیں ہوتی ہے. تو سبب کیا ہے, بدگمانی کے اسباب سے ہم اجتناب نہیں کرتے, وہ سبب وہ موقع آنے ہی نہ دیں جہاں وہ آدمی بدگمان ہو آپ سے یا آپ اس سے بدگمان ہو, ایسے ماحول کو باقی رکھیے. تو گویا اسلامی شریعت نے یہ ادب ہمیں سکھایا کہ نوکروں کے ساتھ معاملہ کرتے ہوئے بدگمانی والا ماحول پیدا ہونے نہ دیں یا ان کے اخلاق بگاڑنے کا موقع نہ دیں. جیسے بہت سارے لوگ دکان میں کیا کرتے ہیں,
تجربہ نہیں, ابھی آدمی کے بارے میں یقین نہیں, لیکن دکان میں غلہ جسے کہتے ہیں آپ کیش, اس پر جو ہے نوکر کو چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. واپس آتے ہیں, خامخواہ جو ہے گمان ہوتا ہے کہ شاید یہاں میں نے 500 کا نوٹ دیکھا تھا, شاید میں نے 200 روپیے دیکھے, 100 روپیے دیکھے تھے, کم نظر آ رہے, زیادہ نہیں. آپ کے دل میں یہ گمان پیدا ہو سکتا ہے تو آپ نے چھوڑا ہی کیوں کیش کو, اور اگر چھوڑا تو بند کر کے جاتے تاکہ بدگمانی نہ پیدا ہوتی آپ کے دل میں, اور اگر چھوڑا ہے اور آپ کی نظر میں یہ کہ وہ قابل بھروسہ ہے تو پھر بدگمانی کو آنے مت دیں اپنے دل و دماغ کے اندر. تو اسلامی شریعت نے یہ ادب سکھایا کہ نوکروں کے ساتھ معاملہ کرتے ہوئے جسے ٹرسٹ بھروسہ کہتے ہیں, اس کی حفاظت کی ہم کو فکر کرنی چاہیے. اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک اور روایت بھی نقل کی ہے, اور وہ روایت یہ ہے, حضرت سلمان فارسی کہا کرتے تھے, صحیح سند کے ساتھ حضرت سلمان فارسی کا یہ واقعہ ہے کہ وہ کہتے تھے کہ انی لاعد العراق علی خادمی مخافت الظن, یا دوسری ایک اور روایت میں کہا خشیت الظن. امام حضرت سلمان فارسی کہتے ہیں کہ میں اس سنت پر, اللہ کے نبی کی سنت پہ عمل کرنے کا طریقہ حضرت سلمان کا یہ تھا, کہتے ہیں کہ میں اگر اپنے غلام کو گوشت بنانے کے لیے دیتا, پکانے کے لیے بھی دیتا, تو جتنی ڈلیاں ہڈیاں ہوتی گن کے دیتا. دکان سے گوشت منگوا لیا ہے, اب وہ گوشت بنانے کے لیے نوکر کے حوالے کر رہا ہوں, تو کہتے ہیں میں گن لیتا کہ کتنی ہڈیاں یا کتنے جو ہے ٹکڑے ہیں اس میں, تاکہ کیوں, مخافت الظن, اس لیے نہیں کہ وہ آدمی غلط ہے اس کے بارے میں نہیں, میں اس بات سے ڈرتا تھا کہ پک کر آنے کے بعد خامخواہ میرے دماغ میں بدگمانی نہ آئے کہ کہیں اس نے دو چار غائب تو نہیں کر دی. اس بدگمانی سے بچنے کے لیے میں یہ سب کیا کرتا تھا. سبحان اللہ, دو چیزوں میں فرق ہے. دیکھیے آج ہم بھی گن کر دیتے ہیں, کس لیے, پہلے بدگمان ہیں اس لیے ہم جو ہے گن کر دیتے ہیں. حضرت سلمان کیا کہہ رہے ہیں, پہلے مجھے بدگمانی نہیں ہے لیکن مجھے اس کا ڈر ہے کہ بغیر گنے دے دوں گا, بعد میں وہ امانتداری سے بھی لا کے دے گا تو میرے دماغ میں بدگمانی آ سکتی ہے, وہ بدگمانی پیدا نہ ہو اس لیے میں جو ہے یہ کام کیا کرتا تھا. گویا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیم حدیث میں, پچھلی حدیث میں گزری, حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس پر عمل کی یہ صورت اختیار کیے ہوئے تھے کہ گھر میں گوشت جو بننے آتا غلام کے حوالے کرتے تو گن لیا کرتے کہ اتنی ہڈیاں یا اتنے ٹکڑے اتنے پیسیں دے دیا کرتے, اور بن کر آتا تو حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا بھی یہ معاملہ نقل کیا ہے بعض اہل علم نے کہ حضرت عبداللہ ابن عمر بھی وہی کرتے, پہلے گن کر دیتے اور بعد میں نوکر کو ساتھ میں بٹھا کے کھلاتے. کسی نے ان سے پوچھ لیا یہ کیا معاملہ ہے, پہلے تو آپ گن گن کے دیتے ہیں اور بعد میں جب پک کر آتا ہے تو ساتھ میں بٹھا کے کھلاتے ہیں. حضرت عبداللہ ابن عمر نے بھی یہی جواب دیا تھا, کہا تھا کہ مسئلہ یہ ہے میں گن کے اس لیے نہیں دیتا ہوں کہ اس پہ مجھے شک ہے, میں گن کے اس لیے دیتا ہوں کہ بعد میں میرے اندر بدگمانی پیدا نہ ہو, اور ساتھ میں بٹھا کر اس لیے کھلاتا ہوں کہ جب اس نے گوشت بنایا کیا تو اس کا حق بنتا ہے کہ وہ بھی اس میں سے کھائے. اس لیے کہ ادب یہ بھی سکھایا گیا ہے ہمیں کہ ہم جو چیز کسی نوکر سے منگواتے ہیں یا اسے بنواتے ہیں, ہم ایک آدمی والا اس کو بھی کھلا دیں, کچھ اس کو بھی دے دیں. اسلامی شریعت نے ادب سکھا, حضرت عبداللہ ابن عمر ان دونوں حدیثوں پہ بیک وقت عمل کیا کرتے تھے. تو اس حدیث میں جو ادب سکھایا گیا بڑا اہم ادب ہے, اور ہمارے سماج میں غفلت اس سے بہت ہے. وہ کیا ہے, بدگمانی پیدا کرنے کے اسباب کا خاتمہ کریں. ایسا نہیں کہ پہلے بدگمان ہو کر بعد میں احتیاط کریں حفاظت کریں, نہیں, بدگمانی پیدا نہ ہو اس لیے حفاظت کریں, بدگمانی کا امکان نہ ہو اس لیے پہلے سے جو ہے اس کی تیاری کریں. یہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس باب میں مسئلہ یا ادب ہمیں بتلایا ہے جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سکھایا ہوا ادب ہے. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ سبھی حضرات کو جو آداب ہم نے سنے, آج تین ادب ہم نے اہم سنے, ان تینوں آداب کو سمجھ کر اپنی زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.